Bon, nous sommes maintenant. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين الطاهرين وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى في القرآن المجيد: فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الذين كفروا لا تسمعوا لهذا القرآن والغوا فيه لعلكم تغلبون. وقال الله تبارك وتعالى: إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا تتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وأبشروا بالجنة التي كنتم توعدون. نحن أولياؤكم في الحياة الدنيا وفي الآخرة، ولكم فيها ما تشتهي أنفسكم ولكم فيها ما تدعون. نزلا من غفور رحيم. وقال النبي صلى الله تعالى عليه وسلم: إن الله تعالى يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين. أو كما قال صلى الله تعالى عليه وسلم: صدق الله المولانا العظيم، وصدق رسوله النبي الأمي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وأصحاب سيدنا محمد وبارك وسلم عليهم. وصل على جميع الأنبياء والمرسلين وعلى ملائكتك المقربين وعلى عبادك الصالحين وعلى أهل طاعتك أجمعين، وارحمنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. رب يسر ولا تعسر ولا تنقص وتمن بالخير وبك نستعين.
يا فتاح يا فتاح يا فتاح. سورة حاميم سجدة چوویمی سپاری منز امی کین آئی کریم کرمی تو عبرون کن تلاوت آت سورة شریف سبی آخ نامی مبارک تی سورة فصلت اس لئے کن کن قرآن پاک اس منز آش حاميم سجدة بدل لکھی سورة فصلت کا انسان ما چھاڑی دب یہ حاميم سجدة چوینی اتمنز ان کی پڑھ میں کیا آئے کریم یمن آئے کریم منسو گوڑنک اللہ تبارک تعالیٰ فرماون کہ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم یل تبلیغ اس فرماون کلمیش دعوت اس دیوان قرآن مجید اس لوکن بروٹکن تلاوت فرماون تمن کہتے مشکلات اسیوان آج اگر کنجائی مدعو کرون کا مہمان کا مولی صاحب مفتی صاحب مبلغ لکشہ سن انتظار اس اور مائکن ہوت انتظام شاہ سن چھنک چھنک انتظام اکرام احترام سور تاکہ اس نہیں کی بلکہ سمراون اس لکھ حضرت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم دہ نفر وہ نفر پندہ نفر یہ تمن برونٹ کرنے سے ہون تلاوت کریں تلاوت ہون میں موجود کیا ہے اکثر اشتیم قرآن پاک سورت آئے کریم پڑھن تمن برونٹ کریں خدا سن کلام پور اثر مگر یہ اسن خوش یون مکہ شریف کن سردارن کے تمن اس پتا اگر بوزنوانین اثر گو تم بنین مومن موحد تو سانین جمن فرضی معبودن ہنس عبادتی کرنے کا یت مذہب اس پیٹ سان پرین ایس یت ایس یت پیٹ ایس چھ یم سنین مذہب ہی ترائیت کیا جائے کہ اس بنیادی گوڑنیت یا ایوہ الناس قولو لا الہ الا اللہ تفلحو لوکو جیسی تی پڑیو اور تمہن دل دکش گوہی جن عبادتس لائق سن کہاں صرف حضرت اللہ جل جلالہ ہو چونکہ تمہیں عبادت کرن باقین لاتوس ازاوس منات وغیر زائر ترہت شیعت پتی لیشتے تھے لہذا یہ لیوچنش فلن جائی چکیاں افراد جمع وَإِنْ كَرِنْ اَجِبْ بَيَانْ حَضْرَتْ مُحَمَّدُ رَسُولُ اللَّهِ صَلَّى اللَّهِ عَلَيْهِ وَسَلَّمُ تِمَوَيَا جَوَانًا سَوَزَنْ جَوَانَوْا فَتَا فَتْ وَيَتِمْ فَتَا فَتْ اَنْ اِسْ صَاحِبَ اس دیجونو بولن کیا یہ تو یہ صاحب بولن ہے یہ تو اس تل جو شور چاڑی پوپ کر جو شڑنی کر جو یوڑ پر جو بڑی بڑی وَقَالَ الَّذِينَ كَفَرُوا لَا تَسْمَعُوا لِهَذَا الْقُرْآنِ وَالْغَوْا فِيهِ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ بڑے بڑے کفر ہوں لوکو یتنی قرآن مجید بوجھو تھے پان تی بوجھ جاؤ نہیں کیا لکن تی دی جاؤ نہیں بوجھ نہیں کیا وَالْغَوْا فِيهِ وَالْغَوْا سُکھ لکمت شور غل کر جاؤ یہ میں سے خوشی تکائی مگر شور کر جاؤ لَعَلَّكُمْ تَغْلِبُونَ تاکہ تیروزیو گھالیب امیس صاحب اس نے آواز نیرنے نہیں یعنی بار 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 ایسی میں سے ہی کرو ام لوگ تبلیغ کرن لوگ کرنے سے اور شوروں کو تو ہوتنگ کرنے سے یہ صاحبی تنگ ادھر میرے بس کی بات نہیں ہے یہ ترائے امی کلمش ڈاؤ تھی یہ صاحب بہت چھپ کے لیے تندر کہیں مگر تجوز بدلی عالم قریش گئی جمع چچو باب اسنیش جنابی ابو طالب صاحب اسنیش دبوس ابو طالب چونی باپ اتر چون باپ اس پیرن کے
تنگ تکرشی واریا لڑائی دی گئی واریا وہیں سمجھاؤں چی چون مقصد کیا چھا اصل دنیا آسمان یل دی کان انسان تحریک چلاون چھو تب اس آسان کا مقصد اسی نے ضروری لکن ایسا پتا نا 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 سائز تمیز پتا میں کیا شک کروں البتہ تمیز گئے ہیں پت پت پکن ہوئے آسان امی صاحب اس پرست سے کیا شی مقصد دنیا آسمان چھو عام تو چھے زم مقصد آسان مال تو جاہ مال اپمانی کو ربی گز گج بننے خوب کماؤن رستی امی کو محبت چھے آسان انسان اس حبی مال بیا گو خوی بیجاہ اپمانی کو بگسس بوڑ بنن بگسس بادشاہ بنن سردار بنن نگس امیر بناوئی لکن من دوست میں مرتب آسان بگسس مشہور آسان لگس میں برونٹ کن اتھا گنٹی بھی اگر بجھ زیمز کا حکم کاریے ہی ہوت فوراں گس لکن دھب لگیں جل جل گس تم تم استحمیل کریں یہ گو خوبی جاہ کیا گو فرمو کی یہ سالک آش سالک گو مرید کانچی پیرس پتائی دپن میں گس خدا سن معرفت رسیں حیشل سلوک گس تائی کرن فرمو یہ مزشتانی خطر رہزن کیا چھو رہزن ڈاکو یم دین تمہیں لونٹ پاکے نا آخ حب مال بے حب جا اسی روایت سمجھ دے فرمو تیر کھول چھے کی جائے چھاول کھول چھے کی جائے ریوڑی اتوانن چھے زر رام ہون چھے بچ ہوئی تھی آگو یاڑ چھک بری تلچن توت پروائی کی ہیں تمیشی یاڑ بری تھی گوڑا کہنسو کی ہیں دیبی میشی یاڑ بری تھی اگر وہیں پنون تیمیس فطرت سوئی تھی کری زخمی ایکیس دون چھاولین ایکیس دون تیرین بس یوتی نقصان کری مگر یوز بچ ہوتا چھو رام ہوتا اکی نے پتا چھن زخ یم تراؤک یل یم کیا کھین بقایا تھا تیم چھن کھون جادی کھن مارن چھ جادی یم اسی چک تھا ان کو باشو کی اصل پاند پوک یاکتی تیمو چاہتا دیر کرمی تیمان چھاولین پت کو تا کھین ماز کلوا کھون ویت گئی مگر نقصان کو تا کرنی مس تیر ویلیس فرموز تیم زخ رامو ہونی کرن توت نقصان تیمان تیرین تو چھاولین کیا جوتا نقصان یم زی چیز کرن ایمان ویلیس آخو بے مال بے خو بے جاہ انو حب دنیا راسو کلی خطیتن دنیا ایک محبت پرانت کل گنہو مول دنیا ایک محبت موجوب اس چھوانی بایسی سے سوری نے کھیست ہم کھنٹو سوال کھوان تو اتنی نا ڈونکو تو اتنی نا آخ ریال اور بینیون کیون چھ سحالی سکا دیکھ راک پتہ نہیں ویروی پٹ بارحال یہ چھ خوبی مال کیا ش تنکھا آسیس لاشت روپی تو ایت رائٹ رشوا واجہ یہ چھ خوبی مال آپ کیا کرو سوال یہ انسان چھنا وچند بوزن کی فرماو کھنا کیا چھنا وچند بوزن ہم فرماو کہ حب کا شای یعمی ویسیم اے انسان یل چھے کوئی چیزو محبت غالب بیچی آگو محبت چھو اس حدث مز بیانگو غالب گو اس محبت زو نقصان گسنے سو بنائی چھے یومی آمات بنائی انت بنائی تو زورت بنائی سو جی کہتا یس انت ایس تمیسین بوزنے کی یس زورا ایس تمیسے ونو تو بوز کیا یسو محبت اس خیشیت خدا رشن کو انسان چھو کان لڑکے گسن اگایا جی پنیم گیر کین کان کوڑ گسن اگاج بگر پھلنی سید تینے وشنے کے یہ رشت شبیہ چنے نکر ایک دو فون کمتا ہے سلام علیکم وعلیکم سلام مقیزان اشی بینی اگاج گمز بگر پھلنی سید نکاح اگر نا تیل کو ڈیش ڈیش کیا ڈیش ڈیش مطلب کو تیشن پتا تیل کیا خیر یاد سن دریا واس پان یاد چھے کیومان ایل یہ اور چاہ سن کمی پان دوا سنیس علاقہ سن ہاں زہریالا زبردست سوچنے پیون چکو نمن کلین یا فوج دی پانس یا بجلی تاہر لگی اس لئے تمہیں ڈیش ڈیش بچ سچ تھا ہوں اگر نوانو مانو تو ٹھیک ورنہ ڈیش ڈیش فل ان دا بلنکس
وأنا مول مول دبن شبطة كيا طوفان أشوف بيتي نبتو سا كريو اس پت گشو پریشانی تشا جان نكون يا چا آوا صاف يون كن دي اچھا مطلب خپري مش نبريو صاف تي تي گو پور چھ تے جان نكون نوان تنجس بويس نبتو سا كريو اس كيا بد نامي تي گش پریشان تي گش دبن مفتي صاحب كيا کرو خوس اس كيا اس دبن سحاز چھ غير مسلم سجو باتلر آوا تے سمجھ كلمة واجين كور انس مول تو مسلمان موج تو مسلمان يندي كاري قرآن مجيد تشو جاي نماز تش تسبیح تشو اور يندي اس مولا سنس بانگ گسن چه اکای نچه تا خبر کرتا هر پور تي بانگ بن پور تي بانگ شاکن يش وانان بکار کمی سيت اکیس گارس سيت واجه امیزن پڑو واز واز چاسم پڑو تنیش میس کان آشن زدی سای پڑو تنیل لبوزی أمي شو نا بيت بوش بوز نيجي أصلاً كين كي يات كيا غش بات مين اسمه اللي اسمه أجن أزات ماله اللي خاك سوي فرم سوش إيوان بوز نيجي غاش دارس إيه مس أون ناس تمش كي بوز نيجي لازم فرموا كي مالك محبت بناي يجى أون دت زورتي يقو هو بي مال بيا قو بي جاه كيا جاه كيا قو مگه سردار بناوي مگه زيد بناوي مبرون كي سكند أب كاري يلب كنجاي كاس سري كاس خدا كاسين سدرس مزيجم جايني كتابن من شو لكت سالكاس تس ساري خود آخرس بير يهاي بيمار نيران ناتشاس آسان يبيمار لجت لجت تس آسان بقصد بورد بمن پاتس بزرگو لحكمت گو هنيوك ماني سوچوك ياسان لكوينيان دلان بير حكومت كارين كيا فرموس تشكا خدا ياسان بمن تشكا ياسان خدا بمن تو اسوک پروردگارن سن دنیا سن بند بنائی مگر افسوس تو چھ دبن بند بندگی پیٹ چھن میں اچھی پیٹ چھس نو مان خطر تیار کی بلکہ بغس بنن کیا خدا زمینوک چاہے پنے اللہ کوئی صحیح تو یہ من تو اچھا جان نکن نہیں چھ مضمون بڑ گہرے سان بوز یم چیز چاہسن بيل مال تي جاه تي تلش انسان عياش بنن كيا بنن عياش عياش معنى كو كره خوباش پت چون امس بطت خاخ چكاري خسن اشنا عياش چنانچ دنیا ایک بادشاہ يم تي ايمن چه اور دوستو يل بادشاہت آئي مال آو تا عياشي آئي سوت ہاں انبیاء علم الصلاة والسلام بادشاہ آسن باوجود تم چھ تمن اندر عجزی انکساری نعوذ باللہ من ذالک عیشی ہن چھن کان تصور حالانکہ مال تو چھک جاہ تو چھک بادشاہ چھ نبی تو چھ انا آکل کما یاکل العبد ارشاد فرمو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم لوکو بچھو ستھے کچھ تناول کرن یہ کچھ معمولی بلام کھاورن چھو غلام موسيت كت كمان دمنا بوشس غلام بوشس آكان جدوم صوت دزنام بس كمان بوشس هيك كت كمان باكناس ما جوس انداز واسن كي حضرتنا اندر كرسا اوجيجي تين كي سعيش كي اجن سانسي حالا تشنا وانن يلي بادشاہ كام ملوك زيني سوستهون گردن ثرز كاش ثون بي پر دانس كت ياش آسن تاچن شمار يلي مكة شريف فتح كر مكة شريف كر فتح الله قول اسبت سوار رسول الله صلى الله عليه وسلم اونت اسبت ايش منزل سري مبارك وسن ثود كي سري مبارك وس بون كن كيا وس جوز جكت ات كر ديس پكن ات كر ديس پكن تاچونا كجاوي كي لكڑی كجاوي كي لكڑی كو اونت اساسم برونٹ كن ات كر هندل شنا اسن نمن سپوٹر والن تات تو تان يوس لگن يه زنق شريف عجزی سان اس پکن کیا اس پکن عجزی سان بہرحال قریش مکہ دو یہ صاحب شامت اک نو تحریک ہے ممکن چو ہو بھی جاہ تی آسیس ہو بھی مال تی آسیس لہذا گئی جمع ابو طالب صحبس دو بک یا انو ناد دی تی پنن باپتر امسید کرا وقات تی مو ان بلائیت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ابو طالبن دو بس سانی باپت را نوند بوز ان کیا شوانا
حضرتو فرمو ونیو کیا چھوانا تو بس اگر تو یہ سنجھو سردار بنن بلا مقابل بناو سردار تم زمانو سردار ہوسا سن بادشاہ کیا ہوسا سن اس کو نکبیل جھوٹا چھے تو اختیار یوتا بادشاہ گو بادشاہ تھی بناو ہوتا اور یوتا مال ونک تیوتا کرو پیش چینس خدمت اسمان بہرین مز کتمز سنت چینج ہوسا تم جو گئی نا دوسری چیز مال تے آتے جا کیا ہو ترئیم چیز یس یس خاتون سے جیسک نکاح کرن کمواری لڑکی آسی یہ تھی تمہ سید کرو نکاح گو یہ تمہن زیانس مز اوس کا انسان جیر کان تحریک شروع کرن چھو یہ مائی چا چیز ترے چیز چاسن تمہن زیانس مز خب یہ مال خب بھی جاہت بے ایشی کیا چھے یہ ترے شو چیز کری موجت ایش الحمدللہ حضرت فرمو اے قریش تو ای مقلو ہوئیت تو ہنس کہت گیا ختم تو ای مقلو بات اچھ مقلو اچھے امروش پنجائے پور اراد کی آز زینوش اور یہ مانین سنگان کات کیا جا اچھ ونو صافی فرمو مال تو بھی سردار جواب کیا یوں جواب ایک میں کائنات اس مجھ کے ہندیت اشتا ہے یوں جواب ایک میں کائنات اس مجھ اگر تیری کری تھی نہ کیہن یوں جواب دید رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم جواب کیا دکھنا اے قریش مکہ کیا اگر تو آفتاب انہوں آسمان پر ہوئے لیت کس اس نے ناممکن اگر تو وہ تو ہی اگر تو آفتاب انہوں آسمان پر ہوئے لیت ستھیون میں نے تشنس اتھس مس کس مس پتہ انہوں زون دی ہوئے لیت ستھیون میں نے کھوڑی ستھس مس یوت یہ محنت کرو یوت کا فرمان تو اتی تراؤنے بھی کلمہ دعوت کی تو اتی تراؤنے بھی یہ تحریک چھن خود بھی مال اس تحریک کی یہ تحریک چھن بادشاہ اس تحریک کی یہ تحریک چھن عیشی اس تحریک کی یہ تحریک کیا ہے اللہ کے بندوں کو اللہ کے ساتھ جوڑنا اللہ کے بندوں کو اللہ کے ساتھ قرآن پاک نے فرمو لَقَدْ جَاءَكُمْ رَسُولٌ مِّنْ أَنفُسِكُمْ عَزِيزٌ عَلَيْهِ مَا عَنِتُّمْ حَرِيصٌ عَلَيْكُمْ بِالْمُؤْمِنِينَ رَوْفُ الرَّحِيمِ اے ابنی کے انسانوں اک عظیم الشان عظمت وال نبی آؤ تحکن سوزن تشریف انتم تشریف تمن کرتا ہم دردیش من انفسکم تم جو تو ہے منز اگر دوری کاشے تل دے پیو اس جانو ہنے اش بدل کل ملک پیٹا چاہے آمد مکہ شریف تو ہے زنیوں برونٹ کے نیشو من انفسکم تو ہے منز انسان عزیز علیہ معنی تم لوکو یہ تے تکلیف شوات ہیں کیا کنی مصیبت اس مز گو کام مبتلا جانی نقصان گوس مالی نقصان گوس بیمار گو پریشانی گئی اس پر مس ہاں تنگ تکلیف چھو واتن محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم پنن ہو گئی ہوتن کہ یو ساش ساش تون تکلیف چھو واتن تمن عزیزن علیہ ما انت تم مدینہ طیبہ اس مجھے تشریف فرما بروٹ کی اندرہ جناز کزرہ جناز لا بروٹ کی حضرت گئی کھڑا چشمان مبارکوں کی جو اوشو حسن وچھن جر جناد اس حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ تم چید تھی عرض کر کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو یہ کیا اس گو گم چشمان مبارکوں کی وہ اوش فرموز جناز درہ میں بری اٹھ کی کیا جناز درہ میں بری اٹھ کی عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہاں سے یہودی سن جناز اس نے کہا صحاب صاحب کیا ہیں یہودی سن جناز سید جس معلوم ہوئی یہودیوں کوتا ستو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اٹھ گئے کرک دعویٰ مازس رلوگ زہر حضرتو یہ تناول ہوت کرن دہنی مبارک مزگوڑک واپس ہی میون گوڑنے کوئی میون چچ ٹکڑا نا اس بیوسن مازس بولا گوڑک واپس بیاک صاحب صبح سید حضرت بشیر ابن برا رضی اللہ تعالیٰ عنہ تب اس فرموک تت کٹ نیبر آسمانس کٹ نیبر یہ میونڈ
عرض کرن کیا حض فرموس مازس شو زہر رلائیت مازس شو عرض کرن کین حض ونو تہی جبریلن ونا سعوائی تس کالس پیغام ہے فرموس نا جبریلن ون لکی ہیں مازنی ون میں محض تکی ہیں مازنی ون میں میں شو زہر رلائیت نو انتو جس یو دشمن اس خطرناک تمان اگر کام میری اس کے سب خوش دو بلائے گئی دفع آگ دشمن کو کام مگر تجویس عالم بدل تر کیا ہوس حضرت عمری فارو کو کر عرض یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کہتا چونتے اس حارن ناز یہاں سے یہودی فرموس یبن الخطاب فرموس یبن الخطاب یچ معلوم اشنو صحاب صاحب کی اش یہودی یچو یچ میں معلوم اتیلی کیا شو ودن آت پیٹ غم کرن فرموک اولاد آدم شنا اولاد آدم لقد جاکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنیتم فرموس امیش عذابک ملک ونکی سوچ خدا نجاہ عذابک ملک سے سوچ کا تو عبودس جنازس فرموس میش افسوس میانی زندگی نہیں منز میانی شہر اس منز کیا ہاں کلمیز دعوت ورز امستان افسوس چم ایمان رستی دراؤ ایمان رستی حریصن علیکم کوتا تماش امی صاحب استوہن تو اگو سن ازان تکلیف واتن نا دنیا اس منز نا آخر دس منز کان نقصان کو سنو گا سن کان پریچنی گا سنو گا سن حریصن علیکم بالمؤمنین روف الرحیم یہ گئیو عام لکن سید معاملہ ایمان والین پر چم چٹا مہربان کیا چھے بے حد مہربان رعوف الرحیم چٹا شفیق ایتی طور فکری کہتا مشکلات چھے امید رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم یہ دین فالام نسمس تم ساتھ کوتا دکھ آسے گسن یم ساتھ شور آسے انکرن بنوٹکن کافر لا تسمعو لحاظ القرآن ہمیں صاحب اسم کلام بوجھو کیا پت گئے پام علق پام گئے وقالوا ما لحاظ الرسول یاکل الطعام ویمشی فی الاسواق ہے یہ صاحب چھوانے پانس بچوس رسول تی نبی مگر عجیب معاملو شو اس طعام تی کرن کیا شکرن سوال تین جس جینس مدو جس رسول آش نبی آش تمیز گیستی چھنی چھنی ضرورت آسین کیتی سکر چاہتا ملکوتی صفات کہ منہ ایش ملکی صفات مگر کم از کم تام تو اس کرن سوال یہ اعتراض کیا اس کرتی وہ ام موجود کے شہت وری ایش تقریباً کے بجیت کائنات اس موجود اللہ تعالیٰ کوئی نبی سوزمت شہت وری ایش عمومی سرسی کائنات اس مکہ شریف اس آتا ہے تم کو زیادہ خبر کہتا وری گمیت کہ مستقل اس نے کوئی نبی اور سوزمت اللہ تعالیٰ ممکن چھو قاسد ماہ آسیان آمد کہ اسماعیل علیہ السلام اس پتہ اور نبی کہے تو اسلم دبن ما سمعنا بحاذا فی آبائنا الاولین اشن پرانین نشی سب کی بوزمود کی مرد چکا سا دوبار زندہ آپ شاکزا پرین اڈیشا تیوائی پھڑ رہا ہون اڈیش پت کیا ہونا قال من يحيي العظام وهي رميم اس کر نمن ارجن زندگی من ای بوزگو مجھو ایشا بہن لائک کا جواب ایز دیمان اللہ تعالی قل يحييها الذي انشأها اول مرة وهو بكل خلق علیم جواب دیو کہ یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم یہ من ارجن کرنی انسان زندگی ہے ایمان ارجن کے سوی پروردگار جن ایمین گوڑنی لیٹ بنائی اسے تعجب ہو سکتا ہے بہرحال یہاں انجام کیا ہوا سوچ ایک رکو اس میں گروٹ کون فرمو کی مسئلہ اس بدنشید و بدبخت آت مقابل ہوا اس بیاک طبک ایمو کلمہ پوڑ ایمو پرزنہ محمد رسول اللہ صلی اللہ اگر چکوڑ کہیں تے لگایا تکلیف تے وات نہیں بہرحال آخر اس پر غیلی برسول اللہ صلی اللہ صلی اللہ تمہن متعلق فرمو اللہ تعالیٰ
إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا يمرو کو کلمہ توحید قبول کر ایمان انک ثم استقاموا پترود ثابت قدمت کلمہ سپٹ ثابت قدم رودت کلمہ سپٹ اعمالن پر تتنزل عليهم الملائكه اشکرو تیمن پر ملائک نازل تم کیا وین اللہ تخافوا ولا تحزنوا اے مرن والیا مخوز غم مکر اللہ تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنت التي كنتم توعدون بشارت بوز خوشخبری بوز جنت وچ یمک چسی چامت وعدہ کرنا نحن اولیاؤکم فی الحیات الدنیا وفی الاخرہ اسی چسوت بحثت دوس یا اولیاؤکم دنیا اسمان سے تا اخرت اسمان سے کیا پروائشی مرنی ویز تی نسی بشارت ہے قبر مز تی وی نسی بشارت مدانی محشر اسمان سے بشارت پولی صلات اس پر فلی نسی بشارت مخوص گم مبر کمان ایمان والن ایمو اس ایمان ان پترود ثابت قدم ریش مبارکی کیم وی مبارکی سفید گمیت حضرت ابابکر صدیق کو کر عرض شبت یا رسول اللہ شبتا مطلب لفظی ترجم گو بڑھاپے کے آثار حضرت بزرگ کے آثار ہے تو جس ریش مبارک اسمز سفید گئی کیا موئی مبارک تمہن واسن موئی مبارک سوری سفید کیا وارک از بوزن کنستائی موئی مبارک ایڈن کتاب میں لکھت کنو موئی مبارک کنجا لکھت صدہ موئی مبارک شدی کہتا ہمارے چوتکن چیز ہے اس انسان گزرا ہے امجن پر ایک صاحب ہاں فرمو شیبت بھی ہودن پر بالکل صحیح سورہ ہودن پڑھ رہا ہوں ایک صاحب نے مجھ کہا بس محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم عرض کرن یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم تو اچھو آئی فرمو مجھ سیادت نہیں ہودن فرمو مجھ آہ حضرت آتمز کیا اچھو سورہ ہودس مجھ یہ موجود تم کہ ہمیں گمگو میں سوار فرمو آتمز چک آئے کریم تمہیں سوئی گمچ میں سوار اس اگر آئے کریم اللہ تعالیٰ فرماؤن آتمز فاستقم كما أمرت ومن تاب معك ولا تطغوا إنه بما تعملون بصير يا رسول الله صلى الله عليه وسلم يتكوت حكم هاو دين رب سن تعرف ثابت قدم رجوع دين اسمع مضبوط يسان ومن تاب معك مگر تون يم امتي تيمو بالخصوص تون يز دشتي مبارك ماركوس پر توبه کر يم تروجن ثابت قدم پت فرمو کیا تو امت سرسی ولا تتغو ہے امتیو سرکش بن جو نکی انہو بما تعملون بصیر یہ تو ایک کرن چون تیش سوری پروردگار اس پتا فرمو بس این آئے کریم گم چون مین امت روجہ ثابت قدم کی نا تم ما پڑے رمضان اس مزیوت نماز تم ما کریں رمضان اس مزیوت تلاوت تم ما بچن ماہ رمضان اس مزیوت رشوت نشت بدنگوہی نشت رمضان دراو آمال درائی سہری پتا بھی رمضان بدگے بھی کھڑا یہ ہوئی غم شو تم ماں پڑھن چور وقت فجر پڑھ دین حجر ہی افسوس کی بات ترہت نفر اس وطر کی جائے سال اس کس بات کھینی اس تم ساڑھے بھائی پہ وقت ساڑھن ترنتانی اس پر آڑھن کہ کار دن بات کار دن بات پیشن بانگ پڑک سائرنی مشیدن تریو حتم پر دویو نفرو نماز کچھو نتبو قانون اعتبار چنے زند روز نو خاکی قانون اعتبار چنے زند روز نو خاکی ہاں تو ہاں رحمت چیسی زند قانون کیا چھ وَإِن تَتَوَلَّوْ يَسْتَبْدِلْ قَوْمًا غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُوا أَمْثَالَكُمْ اے وقت کیوں مسلمانو اگر تای بچھری بنیئے ہو بنی موسوری تای وٹت بانن بدل جماعت کن آسن تو ہی بینیمویز کی رشوت خور کی دوہل کھاؤ کی تمہل آشن تمہاری دنیا توہل پوٹ کی تمہل آشن نافرمان کی ثم ملائکونم فیلکون گاوانین دادو موجوب تنترو دادوی جن
شيطان ساسن اسس پدچن کسایس وہن ساس کسای کرن ختم دبن امس یورس لاغت لگن اورن دیون کی باغ اسس صورت کل سنس علاقس مس باغن ترو فال دیون کٹر انند مکلون سوئے صاف کیت پتنن ڈوزر تیم کھڑ مول دتک سوری ہنزس پت کرو ستریت نئی کل لجس ایتی تسن ایتلی چاوانا وَإِن تَتَوَلَّوْا يَسْتَبْدِلْ قَوْمٌ غَيْرَكُمْ ثُمَّ لَا يَكُونُ أَمْثَالَكُمْ اے باغو باغ چیل اگر بوت پھرو تے تو فصل کی مسند کھڑی تھی یہ لکھی شینس من سے سنگ کی گسن لوک شینس من پر چ دن آسن شین کلن اس کو شین توڑ جاتا تو ایسا تم تصور دی کی بہار دن آسن شین پر چ سیزن ونی لگنے وں جتن لگو پتروجی دسمبر استان چاسن والن تو مہاراج کہتاں وغیرہ پد گئی کٹے پد گئی کہتاں پد گئی سینی کرن دی پد گئی کہتاں یا تلاکس من شبد ہوت ہرود ون چ شریعت بہن کمی کاش ایمن شہر دتن من اگر اس کرہ دینش فکر سورہ یاسین کرہ یاد سورہ رحمان کرہ یاد اور قران پاک ناظر کرہ درست سورہ ملک کرہ یاد جماعت اس من دمہ وقت نفلن ہنس کرہ کثرت رت کالس من کوتہ آسے گمت تمس تلفی گسے کن مگر ون کیا کرو بروٹ انسان تنگ اس پتہ دپن کنس مے ون دلیل کیا ون سوس ون دلیل شال گب تو ہاک چڑ امی دلیل اس حسن راز گڑی دلیل اس ون اس دلیل مز کر وقت آج موبائل سے کیا آج وننے بیس مے ون دلیل گو موبائل من سہ دنیا اور واپس پھیران کہیں اخ دنیا مکلو تو بیاکھ دنیا گو شروع مگر نقصان کوتا حضرت مفتی تقی صاحب عثمان فرمو یہ موبائل نہیں ہے آخری کلام یہ موبائل نہیں ہے یہ میزائل ہے کیا ہے یہ میزائل ہے میزائل سے بمباری ہوتی ہے بستیاں تباہ ہو جاتی ہیں انسان بھی مرتے ہیں جانور بھی مرتے ہیں مکان گر جاتے ہیں بالکل سمسطر اور موبائل جو ہے اس میزائل یہ ایمان کی بستی کو ویران کرتا ہے یہ حیا کی عمارتوں کو زمین بوش کرتا ہے اس لیے اگر کہ گنڈا گنڈا اسی ہوتا ہے سکر ختم کر بہرحال آج شیت مدرسہ سالانہ جلسے اور حفاظ کرام چھ بڑ خوش قسمت سانی بچی تھی انشاء اللہ المستان اچھے مہمان کرام و تشریف یور اونمت تہند بیان تہ پتا من حفاظ کرام دستار بندی تھی پتا دعا تھی تی ساری حضرات تھو اطمینان سان دعا استان تشریف انشاء اللہ و آخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین.